ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ نوشہرہ کینٹ مرکزی تاجران کے الیکشن 2018 میں شاہین پینل نے کلین سویپ کر دیا۔ مزید جانتے ہیں نمائندہ تحلیل شہزاد احمد کی اس رپورٹ میں۔ جی، نوشہرہ کینٹ مرکزی انجمن تاجران الیکشن 2018 کے نتائج گزشتہ سب شمع پینل اور گھوڑا پینل کے صدارتی امیدواروں نے مسترد کرتے ہوئے دوران گنتی چیئرمین، الیکشن کمیٹی اور پریزیڈنگ عملے پر شاہین پینل کے ساتھ ملی بھگت اور بوگز انتظامات کا الزام لگاتے ہوئے گنتی بند کرا دی، جبکہ شاہین پینل کے امیدوار 4 بیلٹ باکس کے غیر سرکاری نتائج پر واضح اکثریت سے تمام پینلز کے امیدواروں سے آگے تھے۔ ڈپٹی کمشنر نوشہرہ سکندر ذیشان کے احکامات کے مطابق ملتوی ہونے والی گنتی آج اسسٹنٹ کمشنر آفس نوشہرہ میں ضلع انتظامی امور کے عملے کے زیر نگرانی میں گنتی رات 8 بجے دوبارہ شروع کی گئی، جو رات کے تیسرے پہر تقریباً 3 بجے کے قریب مکمل ہوئی۔ نتائج کے انتظار میں شاہین پینل کے سپورٹرز بھی 3 بجے تک موجود رہے اور نتائج ملنے پر ضلع انتظامیہ کے عملے کی کارکردگی کو سہراتے ہوئے نعرہ بازی کی اور شاہین پینل کے منتخب امیدواروں کے ساتھ جیت کا جشن خوب منایا۔ سب سے پہلے تو میں اللہ تعالیٰ کا بہت شکر گزار ہوں، اور اس کے بعد انجمن تاجران نوشہرہ کینٹ کے تاجروں کا بہت شکر گزار ہوں، جنہوں نے شاہین پینل کو مکمل کامیابی دی۔ اور ہر کام میں اللہ کی ایک بہتری ہوتی ہے۔ کل جن بھائیوں کی شکایات تھی، وہ بھی ہمارے بھائی تھے، انہوں نے ہم پہ الزامات لگائے، لیکن الحمدللہ ثم الحمدللہ، ہمیشہ سچ کی فتح ہوتی ہے اور یہی اس کا مقام ہے۔ سچ ہمیشہ سچ ہوتا ہے۔ جو میرے ہاتھ میں ہے، آج 30 سالوں میں نوشہرہ کینٹ کے الیکشن میں اس طرح نہیں ہوا۔ الیکشن کمیشن بائے اختیار ہوتا ہے، اور آج ہم اے سی صاحب کے دفتر ان کی موجودگی میں، ان کی تقریباً 2:30 بجے ہیں، ابھی رات کے 3 بجے ہیں، وہ ابھی سارے یہاں سے گئے ہیں، ان کی موجودگی میں کاؤنٹنگ ہوئی ہے۔ میں تمام انتظامیہ کا شکر گزار ہوں، خاص کر ڈی سی صاحب کا، اے سی صاحب کا، اور ایس ایچ او نوشہرہ کینٹ کا، کہ انہوں نے ابھی تک تقریباً 3 بجے تک وہ یہاں تھے۔ اور خصوصی میں الیکشن کمیشن لال دراز صاحب کا، ان کے ساتھ جتنے بھی ورکر تھے، جنہوں نے تقریباً 20-25 دنوں سے ایک ایک دکان کے 4-4 چکر لگائے تھے، اور جنہوں نے بڑی خوبصورت انداز سے ووٹنگ کی، ووٹنگ بنائے۔ اور خصوصی شہزاد بھائی، میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ رات کے 3 بجے ہمارے ساتھ کھڑے ہیں۔ میں تہلکہ نیوز کا بہت تہ دل سے شکر گزار ہوں شہزاد بھائی کہ آپ یہاں پہ کھڑے ہیں ہمارے ساتھ، بہت بہت مہربانی۔ کامیابی حاصل کرنے والے شاہین پینل کے ترجمان سابقہ جنرل سیکرٹری سردار علی نے تہلکہ نیوز کی بہترین کارکردگی کو سہراتے ہوئے مرکزی انجمن تاجران نوشہرہ کینٹ کی طرف سے تہلکہ نیوز کا خصوصی شکریہ بھی ادا کیا۔ عرفان اللہ کے ساتھ شہزاد احمد، تہلکہ نیوز، نوشہرہ۔